हेलो सब साथियों, मैं यंग जिन हूं। 2000 साल कबल खुदावंद यसु निजात दहिंदा निजात के तौर पर तशरीफ लाए और यहूदी मजहब के बड़े काहिनों, कातिबों और फरीसियों की जानिब से शदीद मजम्मत का निशाना बने, क्योंकि ज्यादातर यहूदी अपने मजहबी पेशवाओं से अंधी अकीदत रखते थे। वो खुदावंद यसु की मजम्मत करने और उनका इनकार करने में मसीह मुखालिफ लोगों के पैरों हो गए और आखिरकार उन्हें मसलूब करने में शरीक हो गए। ये बहुत बड़ा गुनाह था। इस वजह से खुदा की लानत और सजा उन पर आई। 2000 साल तक बनी इसराइल बर्बाद रहे। आखिरी अयाम में खुदावन यसू मुजस्सम कादर मुतलक खुदा बनकर वापस आए, सच का इजहार करते बनी नौ इंसान को बचाने और फैसले का काम करने। उन्हें मजहबी पेशवाओं की जनूनी मजम्मत और मजाहमत भी दरपेश है। वो कलीसिया मुकफ्फल करके ईमान वालों की राह में खड़े हैं जो सच की राह को परख रहे हैं, जिससे बहुत से लोग सच को वाज़े तौर पर देखने के बावजूद कबूल न कर सके कि कादिर मुतलक खुदा का कलाम सच्चा, ताकतवर, मुस्तनद और खुदा की तरफ से है। इसके नतीजे में बहुत से लोग खुदावंद को खुशामदीद कहने का मौका गंवा रहे हैं और तबाही में पड़े हैं। तो खुदावंद को खुशामदीद कहने में आखिर उनसे कहां गलती हुई? ऐसा इसलिए है कि वो अपने मजहबी पेशवाओं की चापलूसी करते थे। उनका अकीदा था कि मजहबी पेशवा खुदा के नुमाइंदे और मुकर्रर करदा है और उनकी अतात खुदा की अतात है। इसलिए वो मुकम्मल तौर पर उनकी पैरवी करते हैं, उनके अल्फाज को ऐसे तस्लीम करते हैं जैसे वो खुदा के हों। बहुत से लोग ये भी सोचते हैं कि यकीनन जब खुदावंद यसू आएंगे तो पहले पादरियों को बताएंगे। चूंकि उन्होंने अब तक ऐसा नहीं कहा तो खुदावंद यसू अभी वापस नहीं आए। हत्ता कि वो कादर मुतलक खुदा के काम की तहकीक भी नहीं करते हैं, बल्कि उसकी मजम्मत करने में मजहबी पेशवाओं की पैरवी करते हैं और इसलिए वो तबाहियों में पड़ रहे हैं, हालत निशात हासिल करने का मौका खो रहे हैं। तो ये किसकी गलती है? इसका कोई आसान जवाब नहीं है। वो फरीसी जिन्होंने बहुत पहले खुदावंद यसू की मजम्मत की, उन पर खुदा ने लानत की और मौजूदा मजहबी दुनिया के बहुत से लोगों ने उनसे वो दर्दनाक सबक नहीं सीखा, क्योंकि वो अपने पादरियों की अंधाधुंध परस्तिश करते हैं। वो खुदावंद यसू की वापसी पर मजम्मत और एक बार फिर उनकी मसलूबियत के लिए उनके शाना बशाना है। ये वाकई शर्म की बात है। तो फिर क्या मजहबी पेशवाओं को दर हकीकत खुदा ने ही मुकर्रर किया है और मजहबी पेशवाओं की अतात करना क्या खुदा की अतात है? इस अहम मामले पर वाज़े मौक़िफ़ रखना जरूरी है। बहुत से ईमान वालों का ख्याल है कि मजहबी पेशवा जैसे बिशप, पोप, पादरी और बुजुर्गों को खुदावंद यसू ही मुकर्रर करते हैं और खुदावंद यसू ही उन्हें इस्तेमाल करते हैं और उन्हें ईमान वालों की रहनुमाई का इख्तियार हासिल है, तो उनकी अतात करना खुदा की अतात है। अब आप जरा सोचें कि इस अकीदे की बुनियाद क्या है। क्या खुदावंद यसू ने कभी यह कहा कि तमाम दीनी पेशवा दर हकीकत खुदा की तरफ से ही मुकर्रर होते हैं? उन्होंने कभी नहीं कहा। क्या उनके पास रूहुल कुद्स की गवाही या रूहुल कुद्स के काम का सबूत है? बिल्कुल नहीं। इसका मतलब है कि यह ख्याल मुकम्मल तौर पर इंसानी तसव्वुर है। तो आए इस बारे में सोचें। इस इंसानी ख्याल के मुताबिक सभी मजहबी पेशवा खुदा की तरफ से मुकर्रर किए गए हैं। अब आप ही बताएं, क्या यह बात बड़े यहूदी काहिनों, मुसन्नफीन और फरीसियों के बारे में भी दुरुस्त है, जिन्होंने खुदावंद यसू की मुखालफत और मजम्मत की? और क्या खुदावंद यसू को मसलूब करने में उनकी अताअत करना वो भी खुदा की अताअत करना था? ये दीनी पेशवाओं से बर्ताव का बेहुदा अंदाज है। हम कलाम मुकद्दस से भी देख सकते हैं कि हर दौर में खुदा के काम में वो अपने काम में मदद के लिए लोगों का तकर्रुर करता है, लेकिन उन सब लोगों को खुदा बजाते खुद तलब करता है और उनकी शहादत भी खुद देता है। और खुदा का कलाम यह दिखाता है कि उनकी तकर्रुरी कभी किसी और बशर की जानिब से नहीं होती और उनकी तरबियत इंसान नहीं करते। कानून के दौर के मुतालिक सोचें। जब खुदा ने बनी इसराइल को बचाने के लिए मूसा को इस्तेमाल किया, यहोवा खुदा के अपने अल्फाज उसकी शहादत देते हैं
यहोवा खुदा ने मूसा से कहा, देख, बनी इसराइल की फरियाद मुझ तक पहुंची है, और मैंने वो जुल्म भी जो मिस्री उन पर करते हैं देखा है। सो अब आ, मैं तुझे फिरौन के पास भेजता हूं कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाए। दौरे फजल में खुदावंद यसु ने कलीसिया के रहनुमा के तौर पर पतरस को इस्तेमाल किया और उसकी गवाही दी। खुदावंद यसु ने पतरस से कहा, ऐ शमऊन, यूहन्ना के बेटे, क्या तू मुझे अजीज रखता है? तो मेरी भेड़ें चरा। और मैं भी तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है, और मैं इस पत्थर पर अपने कलीसिया बनाऊंगा, और आलमे अरवाह के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा, और जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। खुदा लोगों को बजाते खुद मुकर्रर करता है और हर दौर में अपने इस्तेमाल किए जाने वाले लोगों की गवाही देता है और तौसीक रूहुल कुद्स का काम करता है। दौरे कानून और दौरे फजल में बाज़ औक़ात खुदा के इस्तेमाल करदा लोगों की बजाते खुद खुदा ने तकर्री की और उनकी शहादत दी। बाज़ औक़ात उसने दीगर तरीके इस्तेमाल किए। उसकी जानिब से बराह रास्त तकर्री के बगैर वो अपने अंबिया के जरिए उसे मुनकशिफ करेगा, या वहां रूहुल कुद्स के काम का सबूत होगा। ये नाकाबिले तरदीद है। आजकल की दीनी दुनिया में पोप, बिशप, पास्टर, पादरी और कलीसिया के दीगर बुजुर्गों को वो ओहदे किसने दिए जो उनके पास हैं? क्या खुदा के कलाम का सबूत है, या रूहुल कुद्स के काम का कोई सबूत है? क्या रूहुल कुद्स ने उनकी गवाही दी है? ऐसा बिल्कुल नहीं। दर हकीकत कलीसियाओं के ये तमाम तर दीनी पेशवा ज्यादातर मजहबी मदारिस से ही फारगो तहसील हुए हैं और अक्सर दीनियात की ही डिग्रियां रखते हैं। यही उनकी महारत है। डिप्लोमे के बाद उन्हें कलीसियाओं में ईमान वालों की रहनुमाई की जिम्मेदारी सौंप दी जाती है। कुछ बासलाहियत और फसीह हैं और अपना काम बेहतर तौर पर सीखते हैं, इसलिए आला क़यादत उनकी सिफारिश करती है और वो बड़े ओहदे पा लेते हैं। तकरीबन पूरी दुनिया में अहले कलीसिया इसी तरह अपने ओहदे पाते हैं, पर उनकी अक्सरियत रूहुल कुद्स के काम से महरूम है। शायद उनकी मामूली शरह रूहुल कुद्स के काम रखते हों, लेकिन उनके पास इसकी शहादत नहीं। तो हम यकीनन कह सकते हैं कि वो ऐसे लोग नहीं जिनकी गवाही खुदा दे या उन्हें इस्तेमाल करे। वो वाज़ेह तौर पर दीगर लोगों के परवरिश याफ्ता और मुंतखब शुदा होते हैं। तो फिर आखिर वो ये इसरार क्यों करते हैं कि उन्हें खुदा ने मुकर्रर किया है? क्या ये हक़ाइक़ के खिलाफ जाना नहीं है? क्या ये ढिठाई से झूठ बोलना और अपनी गवाही खुद देना नहीं है? तो इसके नताइज क्या हैं? क्या ये अहले ईमान को धोखा देना और उन्हें नुकसान पहुंचाना नहीं है? हत्ता के बाज मजहबी पेशवा खुदावंद यसु के पतरस को मुंतखब करने के मुतालिक ये दावा करते हैं कि खुदावंद यसु ने जो इख्तियार पतरस को दिया वो इख्तियार पोप को मुंतकिल हो गया। इसलिए पोप खुदा की तरफ से खुदावंद यसु का नुमाइंदा है, और चूंकि पादरी पोप की पैरवी करते हैं तो वो भी खुदा की तरफ से मुख्तार हैं, लिहाजा वो गुनाहों को माफ कर सकते हैं। क्या यह बात मज़ह का खेज नहीं है? आप बताएं। क्या खुदावंद यसु ने पतरस से कहा कि वो खुद को मिलने वाला इख्तियार अहले कलीसिया की अगली नस्लों को मुंतकिल करें? खुदावंद यसु ने ऐसा कभी भी नहीं कहा। क्या पतरस ने कभी ऐसी कोई बात की? बिल्कुल नहीं। कलाम मुकद्दस में ऐसी कोई बात नहीं लिखी। यह भी हकीकत है कि उस वक्त कोई पोप या कोई पादरी नहीं था। तो वो मजहबी पेशवा जो ये ऐलान करते हैं कि वो खुदा की तरफ से मजाज हैं और खुदावंद यसु के नुमाइंदा हैं, वो खुदा होने का ढोंग और लोगों को गुमराह नहीं कर रहे क्या? क्या उनकी अतात और उनके सामने सरे तस्लीम खम करने वाले बुतों की पूजा नहीं कर रहे? क्या यह खुदा के खिलाफ काम करना नहीं है? बहुत से लोग ये बात नहीं समझते और ये सोचते हुए अपने पेशवाओं की अंधी परस्तिश करते रहते हैं
کہ انہیں بذات خود خدا نے مقرر کیا ہے۔ غور کیجئے یہ کتنا احمقانہ اور جاہلانہ ہے۔ یہ ایمان سے عاری لوگوں کی بتوں کی پوجا سے کیسے مختلف ہے؟ اگر آپ اس نیت سے دوسرے انسانوں کی پرستش کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے کے لیے ان کے سامنے جھکتے ہیں جیسے کہ وہ خدا ہیں، تو کیا آپ خدا کی بے توقیری اور توہین نہیں کر رہے؟ کیا وہ جو احمقانہ طور پر ایسا کرتے ہیں خدا انہیں بچا سکتا ہے؟ غالباً نہیں۔ وہ جو حماقت میں ایسا کرتے ہیں خدا کی تائید نہیں حاصل کر سکتے۔ یہ ہم پر واضح ہونا چاہیے کہ خدا کی طرف سے کسی کی تقرری اتفاقیہ یا خود ساختہ نہیں ہے، اس کا کوئی ثبوت ہونا چاہیے۔ خدا کی جانب سے موسیٰ کو مقرر کرنے کا ثبوت تھا، اور کم از کم بنی اسرائیل کو اس کا علم تھا۔ خداوند یسوع کی جانب سے پطرس کا تقرر بھی حقیقی تھا جس کے متعلق حواری جانتے تھے۔ تو اس دعوے کے لیے کہ کسی کو خدا نے مقرر کیا ہے حقیقی بنیاد درکار ہے۔ کوئی بشر اپنے آپ اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ اور ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ خدا جس کا بھی تقرر کرے گا روح القدس کی رہنمائی اور توثیق اسے ضرور حاصل ہوگی۔ ان کا کام خدا کی منشا کو انجام دینا ہو سکتا ہے اور اس کے نتائج بھی بہت واضح ہوں گے۔ وہ خدا کا فریضہ انجام دے سکتے ہیں۔ آئے دیکھیں خدا کا کلام اس بارے کیا کہتا ہے۔ اس کے کام کے جوہر اور اس کے استعمال کے پس منظر کے لحاظ سے خدا جس آدمی کو اپنے کام کے لیے استعمال کرتا ہے اس کی پرورش وہ خود کرتا ہے۔ خدا اسے اپنے کام کے لیے تیار کرتا ہے اور وہ خود خدا کے کام میں تعاون کرتا ہے۔ کوئی بھی شخص کبھی بھی اس کی جگہ اپنا کام نہیں کر سکتا۔ یہ انسانی تعاون ہے جو مقدس کام کے ساتھ ساتھ ناگزیر ہے۔ دریں اثنا دوسرے کارکنوں یا پیغام پہنچانے والوں کے ذریعے انجام دیا گیا کام ہر دور کے اندر گرجا گھروں کے لیے انتظامات کے بہت سے پہلوؤں کے ابلاغ اور نفاذ کے سوا کچھ نہیں، یا پھر کلیسیائی زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے زندگی کی کچھ آسان فراہمی کا کام ہے۔ یہ کارکن اور پیغام پہنچانے والے خدا کی طرف سے مقرر نہیں کیے گئے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ ان کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح القدس نے انہیں استعمال کیا ہے۔ ان کا انتخاب گرجا گھروں میں سے کیا جاتا ہے اور ایک مدت تک تربیت اور پرورش کرنے کے بعد جو موزوں بیٹھتے ہیں ان کو رکھا جاتا ہے، جبکہ جو نااہل ہوتے ہیں انہیں واپس اس جگہ بھیج دیا جاتا ہے جہاں سے وہ آئے تھے۔ کیونکہ یہ لوگ کلیسیا میں سے منتخب ہوتے ہیں، کچھ رہنما بننے کے بعد اپنا اصلی رنگ دکھاتے ہیں اور کچھ بہت سے برے کام بھی کرتے ہیں اور ختم ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف وہ آدمی جسے خدا استعمال کرتا ہے ایسا شخص ہے جسے خدا نے تیار کیا ہے اور جس کے پاس ایک خاص صلاحیت ہے، نیز اس کے پاس انسانیت ہے۔ وہ روح القدس کے ذریعے پہلے سے تیار کیا گیا اور کامل بنایا گیا ہے اور مکمل طور پر روح القدس کے زیر قیادت ہے۔ خاص طور پر جب بات اس کے کام کی آتی ہے تو وہ روح القدس کی طرف سے ہدایت اور حکم پاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں خدا کے برگزیدہ لوگوں کی رہنمائی کے راستے میں کوئی انحراف نہیں ہوتا، کیونکہ خدا یقیناً اپنے کام کی ذمہ داری خود لیتا ہے اور خدا ہر وقت اپنا کام کرتا ہے۔ قادر مطلق خدا کا کلام ہمیں دکھاتا ہے کہ خدا ان لوگوں کو بہت پہلے تیار کرتا ہے جنہیں وہ مقرر اور اپنے کام کے لیے استعمال کرتا ہے، اور خدا منتخب کردہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے انہی کی پرورش کرتا ہے۔ ان کا کام اور خطبات مکمل طور پر روح القدس کی فراہمی اور رہنمائی کے ذریعے ہوتے ہیں، اور جو بھی شخص ذاتی طور پر خدا کی طرف سے مقرر نہیں کیا گیا وہ کبھی بھی ان کی جگہ نہیں لے سکتا۔ تو قانون کے زمانے میں موسیٰ اور فضل کے زمانے میں پطرس
خدا کے کلام اور اس کے منتخب لوگوں کی رہنمائی کے مطالبے پر کاربند رہے، اور خدا ہمیشہ ان کے ساتھ رہا اور ان کی ہر موڑ پر رہنمائی کی۔ خدا کسی غلط فرد کو کبھی استعمال نہیں کرتا جو اس کے خلاف کام کرتا ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے کام کا خود ذمہ دار ہوتا ہے۔ خدا کے استعمال کردہ لوگ اپنے کام اور کلام میں ہمیشہ روح القدس سے منور رہتے ہیں اور خدا کے کلام کے اصلی فہم کا اشتراک کر سکتے ہیں۔ خدا کے منتخب کردہ لوگوں کی مدد کے لیے تاکہ وہ اس کے اقوال، منشا اور تقاضوں کو سمجھ سکیں، وہ خدا کے کلام کی حقیقت سمجھنے اور اپنے عقیدے میں درست راستہ اپنانے کے لیے عملی جدوجہد میں ان لوگوں کی مدد کے لیے ہمیشہ سچائی کا استعمال کرتے ہیں۔ جب خدا کے منتخب لوگ خدا کے استعمال کیے جانے والے لوگوں کی گلہ بانی قبول کرتے ہیں، وہ اپنی زندگی کے لیے بہتر رزق حاصل کرتے ہیں، سچائی کی بہتر سمجھ پاتے ہیں، اس لیے خدا کے کام، مزاج اور خدا کی فطرت کو بہتر جان لیتے ہیں اور خدا پر اپنے ایمان اور محبت کو بڑھا لیتے ہیں، اور اس لیے انہیں خدا کے منتخب لوگوں کی حمایت حاصل ہوتی ہے، جو اپنے دلوں میں جانتے ہیں کہ وہ لوگ خدا کے مقرر کردہ ہیں اور خدا کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ جب ہم انہیں قبول اور ان کی قیادت کو تسلیم کر لیتے ہیں تو یہی خدا کی اطاعت اور فرما برداری ہے اور خدا کی رضا کے مطابق ہے۔ خدا مستعمل لوگوں کو منتخب لوگوں کی قیادت کے لیے مقرر کرتا ہے تاکہ خدا کے کام کو سمجھیں اور اطاعت کریں، اور ان کے کام اور خطبات مکمل طور پر روح القدس کی قیادت اور نور سے مزین ہوتے ہیں۔ ان کی قیادت کو قبول اور تسلیم کرنا دراصل خدا کی اطاعت کرنا ہے۔ ان کے خلاف مزاحمت خدا کے خلاف مزاحمت ہے، اس لیے خدا انہیں بے نقاب اور ختم کرے گا یا لعنت کرے گا اور سزا بھی دے گا۔ جیسے موسیٰ نے بنی اسرائیل کو مصر سے نکالا، قورہ اور داتان کا ٹولہ جو ان کے خلاف لڑا تھا، خدا نے انہیں اس کی سزا دی۔ یہ ایک واضح حقیقت ہے۔ آئیے آج کے کیتھولک مذہبی رہنماؤں پر نظر ڈالتے ہیں، جیسے پوپ، بشپ، پادری، بزرگ، مسیحیت کے پاسٹرز، بڑے اور دیگر مذہبی افراد۔ کیا خدا نے انہیں مقرر کیا تھا؟ کیا خدا نے ان کی حمایت کی تھی؟ کیا وہ روح القدس کے کام کا ثبوت رکھتے ہیں؟ کیا وہ اپنے کام کے ثمرات کا ثبوت رکھتے ہیں؟ ان کے پاس ایسا کچھ نہیں۔ تو یہ ثابت کرتا ہے کہ انہیں انسانوں نے مقرر کیا، نہ کہ خدا نے۔ چونکہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان کی تربیت دینی مدارس میں ہوئی تھی اور دینی اداروں نے ان کا تقرر کیا تھا، تو ہم جانتے ہیں ہمیں محتاط رہنا ہے۔ ان میں سے زیادہ تر سچائی پر یقین یا خدا پر حقیقی ایمان نہیں رکھتے ہیں۔ وہ دینیات، اپنے عہدوں، القابات اور ان سے حاصل کردہ کمائی پر یقین رکھتے ہیں۔ چاہے ان کا بائبل کا علم کتنا بلند ہو یا ان کے خطبات کتنے اچھے ہوں، وہ روح القدس کے کام اور رہنمائی یا اس کے نور سے محروم ہوتے ہیں۔ یہ ہم پر ثابت کرتا ہے کہ وہ جھوٹے پیشوا ہیں اور ایمان سے عاری ہیں اور خدا ان کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو کیا ان کی پرستش اور پیروی نہایت احمقانہ نہیں ہے؟ سب سے بڑھ کر وہ خدا کے کلام اور روح القدس کے ثبوت سے محروم ہے، ایک ایسا ثبوت جو ان کی حقیقت عیاں کرنے میں ہماری مدد کر سکتا ہے۔ قادر مطلق خدا نے بہت سی سچائیاں بیان کی ہیں جو لوگوں کی حقیقت ہم پر عیاں کرنے میں بہت ہی مددگار ہیں۔ کہ وہ سچائی سے محبت رکھتے ہیں یا نہیں، کہ وہ سچائی کو تسلیم کرتے ہیں یا نہیں، کہ وہ سچ کو قبول کرتے ہیں یا نہیں، اور کیا وہ سچائی سے نفرت کرتے اور اسے مسترد کرتے ہیں، یہ سب یہاں کیا جا چکا ہے۔ جو قادر مطلق خدا کے کلام کو سچ مانتے ہیں، یہ کہ وہ انسانی جسم میں خدا ہے، یہی لوگ سچائی سے محبت کرتے ہیں اور یہی خدا کی منظوری پاتے ہیں۔ یہی وہ پاک لوگ ہیں جو خدا کی بات سنتے ہیں اور اس کے تخت کے سامنے نشاد پاتے ہیں۔ اگر کوئی دیکھتا ہے کہ قادر مطلق خدا نے بہت سی سچائیاں بیان کی ہیں لیکن خدا کے کام کی مذمت اور اس سے انکار کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ حق کی تحقیر کر رہا ہے اور وہ مسیح مخالف ہیں اور خدا کی مذمت کرتے ہیں۔ وہ پہلے ہی تباہیوں میں پڑ چکے ہیں اور لازم ہے کہ خدا ان کو سزا دے۔ ان میں صرف کیتھولک اور عیسائی پیشوا ہی نہیں، بلکہ تمام فرقوں کے پیشوا اور شخصیات ہیں جو بغیر استثناء کے قادر مطلق خدا کے خلاف ہیں۔ مذہبی دنیا اس مسیح مخالف ٹولے کے چنگل میں پھنسی ہے۔ یہ جانی مانی حقیقت ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔
तो अगर हम जानते हैं कि ये बिशप, मुबल्लिग, पास्टर और बुजुर्ग कादर मुतलक खुदा के काम की मुज़ाहमत और मजम्मत करने वाले मसीह मुखालिफ टोले का हिस्सा हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें उन्हें मुस्तरद करके उन पे लानत करनी चाहिए और अपने आप को उनकी गिरफ्त से आजाद करना चाहिए। ये अक्लमंदी का तकाजा है। अगर हम सच्चे रास्ते की तलाश में उनकी तरफ देखते रहे और उन्हीं से सही गलत बताने की तवक्को जारी रखी, तो ये ना सिर्फ जबरदस्त हिमाकत है, बल्कि अंधापन और जहालत है। अंधों का अंधों की रहनुमाई करना तबाही लाएगा। ये बाइबल की इस आयत को पूरा करता है। अहमक बेअकली से मरते हैं, मेरे लोग अदमे मार्फत से हलाक हुए। तो यह हम पर वाज़ेह हो चुका कि कैथोलिक और ईसाई पेशवा दीगर तमाम फिरकों के पेशवाओं के हमराह खुलेआम कादर मुतलक खुदा की मजम्मत करते हैं। अपना मर्तबा और मुशाहिरा बरकरार रखने के लिए वो ईमान वालों को मजबूती से जकड़े हुए हैं, उनसे रुकूम ले रहे हैं, तफैलियों की तरह ईमान वालों को खा रहे हैं, जैसे शैतान उनकी लाशों पर दावत उड़ा रहे हों। ये मसीह मुखालिफ अपने ओहदों और रोजगार के लिए तरह तरह की गलत बयानियां करते हैं। वो कहते हैं कि खुदावंद के आने की हर खबर झूठी है, कि खुदावंद यसू को बादल पर ही वापस आना है, कि खुदा की दूसरी तजसीम को कबूल करना जाली मसीह को कबूल करना है। वो झूठ से लोगों को गुमराह करते हैं और ईमान वालों को सच्चाई की तहकीक करने से रोकते हैं। वो बादशाही की बिशारत का इश्तराक करने वालों को गिरफ्तार करने और सजा देने के लिए सीसीपी के साथ मिल जाते हैं। तो ये दीनी पेशवा उन फरीसियों से कैसे मुख्तलिफ हैं जिन्होंने खुदावंद यसू की उनके दौर में मुखालफत की? क्या ये सब खुदा को मसलूब करने वाले लोग नहीं हैं? क्या ये सब झूठे गल्लाबान और मसीह मुखालिफ नहीं हैं जो लोगों को भटका रहे हैं? सोचिए, खुदावंद यसू ने फरीसियों की मुखालफत में क्या अल्फाज कहे। ऐ रियाकार फकीहो और फरीसियों, तुम पर अफसोस कि आसमान की बादशाही लोगों पर बंद करते हो, क्योंकि ना तो तुम दाखिल होते हो और ना दाखिल होने वालों को दाखिल होने देते हो। ऐ रियाकार फकीहो और फरीसियों, तुम पर अफसोस कि एक मुरीद करने के लिए तरी और खुश्की का दौरा करते हो, और जब वो मुरीद हो चुकता है तो उसे अपने से दूना जहन्नुम का फर्जंद बना देते हो। हम देखते हैं कि आज के दौर के अक्सर दीनी पेशवा फरीसियों से कुछ मुख्तलिफ नहीं, जिन्होंने खुदावंद यसू की दीवानावार मज़ाहमत की और ईमानदारों की राह में हायल हुए। वो सब खुदा से नफरत और उसके खिलाफ काम करते हैं, और वो आखिरी अय्याम के मसीह मुखालिफ शैतान हैं। कादर मुतलक खुदा का कुछ और कलाम देखें। कादर मुतलक खुदा कहता है, हर फिरके के रहनुमाओं को देखो, वो सब मुतकब्बिर और पारसा बने हुए हैं, और बाइबल की जो तशरीहात वो करते हैं उनमें सयाको सबाक की कमी है, और वो उनके ख्यालात व तोहमात की मरहून मिन्नत हैं। वो अपने काम करने के लिए तोहफों और इल्मियत पर भरोसा करते हैं। अगर वो बिल्कुल भी मनादी ना कर सकते तो क्या लोग उनकी पैरवी करते? उनके पास बहरहाल कुछ इल्म होता है, और किसी नजरिए पर वो मनादी कर सकते हैं, या वो ये जानते हैं कि दूसरों को किस तरह फतह करना है और कुछ मक्कारी का इस्तेमाल कैसे करना है। वो इनका इस्तेमाल लोगों को धोखा देने और उन्हें अपने सामने लाने के लिए करते हैं। वो लोग खुदा पर नाम नेहाद यकीन रखते हैं, लेकिन दर हकीकत वो अपने रहनुमा की पैरवी करते हैं। जब उनका सामना दुरुस्त राह की मनादी करने वाले किसी शख्स से होता है तो उनमें से कुछ लोग कहते हैं, हमें अपने अकीदे के हवाले से अपने रहनुमा से बात करनी होगी। देखें कि जब लोग खुदा को मानते हैं और सच्चे रास्ते को कबूल करते हैं, तब भी दूसरों की रजामंदी और मंजूरी की जरूरत कैसे होती है? क्या ये कोई मसला नहीं है? फिर वो रहनुमा क्या हो गए? क्या वो फरीसी, झूठे चरवाहे, मसीह दुश्मन और सच्चाई की राह को कबूल करने के हवाले से लोगों की आमादगी की रुकावट नहीं बन गए?
ऐसे भी हैं जो पुरशिकोह कलीसियाओं में किताबें मुकद्दस पढ़ते हैं और सारा दिन इसे दोहराते हैं। इसके बावजूद उनमें से कोई एक भी खुदा के काम का मकसद नहीं समझता। उनमें से कोई एक भी खुदा को जानने के काबिल नहीं है। उनमें से कोई भी कम ही खुदा की मंशा के मुताबिक हो सकता है। वो सब के सब बेवक़्त हकीर लोग हैं। हर एक खुदा को सबक देने के लिए बुलंदी पर इस्तादा है। वो दानिस्ता खुदा की मुखालफत करते हैं, हालांकि वो उसका परचम उठाए होते हैं, खुदा पर ईमान का दावा करते हैं। इसके बावजूद वो इंसान का गोश्त खाते और खून पीते हैं। ऐसे तमाम लोग ऐसी बुरी रूहें हैं जो इंसान की रूह हड़प करती हैं। सरगना बदरूहें राह रास्त पर आने की कोशिश करने वालों की राह में दानिस्ता रुकावट बनती हैं और खुदा की जुस्तजू करने वालों की राह में रोड़े अटकाती हैं। वो सालम साख्त के हामिल नजर आ सकते हैं, मगर उनके पैरोकारों को कैसे मालूम हो कि वो कोई और नहीं बल्कि मसीह मुखालिफ हैं जो लोगों को हाँक कर खुदा के खिलाफ खड़ा कर देते हैं। उनके पैरोकारों को कैसे मालूम हो कि वो जिंदा शैतान हैं जिन्होंने इंसानी रूहों को हड़प करने का अहद कर रखा है। सबसे सरकश वो हैं जो दानिस्ता खुदा की नाफरमानी करते हैं और उसके सामने खम ठोंक कर खड़े हो जाते हैं। वो खुदा के दुश्मन इंतशार पसंद हैं। खुदा के नए अमल के लिए उनका रवैया हमेशा जारहाना होता है। वो इताअत की तरफ हल्का सा मीलान भी नहीं रखते, ना ही उन्होंने कभी खुशी से अपना सरे तस्लीम खम किया या आजिज़ी इख्तियार की। वो खुद को दूसरों के सामने बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं और कभी किसी के सामने सरे तस्लीम खम नहीं करते। खुदा के हुजूर वो अपने तई कलाम की तबलीग में सबसे बेहतर और दूसरों पर अमल में खुद को सबसे ज्यादा माहिर गर्दानते हैं। वो अपने कब्जे में मौजूद खजाने कभी तर्क नहीं करते, बल्कि उन्हें दुआ, दूसरों के बारे में प्रचार के लिए खानदानी विरासत समझते हैं और वो उन्हें इन अहमकों को खुतबा देने के लिए इस्तेमाल करते हैं जो उन्हें देवता मानते हैं। बेशक कलीसिया में इस तरह के लोगों की एक खास तादाद है। ये कहा जा सकता है कि वो नाकाबिले तस्खीर हीरो हैं, नस्ल दर नस्ल खुदा के घर में मुकीम हैं। वो कलाम की तबलीग अपना आला तरीन फरीजा समझते हैं। साल ब साल, नस्ल दर नस्ल वो अपने मुकद्दस और नाकाबिले तौहीन फर्ज को जोरों से नाफिज करते रहते हैं। कोई उन्हें छूने की जुर्रत नहीं करता। किसी एक में भी खुलकर मलामत करने की जसारत नहीं होती। वो खुदा के घर में बादशाह बन जाते हैं जो दूसरे लोगों पर नस्ल दर नस्ल जुल्म के पहाड़ तोड़ते आए हैं। शैतानों का ये टोला गठजोड़ करके मेरा काम बर्बाद करना चाहता है। मैं इन जीते जागते शैतानों को अपनी आंखों के सामने कैसे रहने दूं? मुझे यकीन है कि हम सब इस हवाले से अब वाज़ेह हैं कि ज्यादातर मजहबी पेशवा मसीह मुखालिफ हैं जो सच्चाई से नफरत करते हैं, बुराई के फर्मा बरदार और जाली गल्लाबान हैं जो लोगों को गुमराह करते हैं। उनकी बात सुनना और उनके सामने सर झुकाना खुदा के सामने सर झुकाना नहीं, और ये खुदा की अताअत नहीं, ये शैतान की पैरवी और खुदा की मुखालफत है। ये शैतान का शरीके जुर्म बनना है। ऐसे फर्द से खुदा नफरत करता और लानत करता है। तो हमें ईमानदारों के तौर पर इससे आगाह रहना चाहिए कि हमें खुदा की अजमत बयान करनी है, उससे डरना और सिर्फ उसके और सच के सामने झुकना है। हमें बशर की इबादत और पैरवी नहीं करनी। जैसा कि खुदावंद यसू ने कहा, तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। अगर कोई ऐसा मजहबी पेशवा है
جو سچائی سے محبت کرتا ہے، اگر ان کے الفاظ خداوند کے مطابق ہوں اور وہ ہمیں خدا سے ڈرنے اور برائی سے بچنے کی ترغیب دیں، تو ان کی باتوں کی اطاعت اور پیروی جو سچ سے مطابقت رکھتی ہے خدا کی اطاعت ہے۔ اور اگر ان کے الفاظ سچائی کے مطابق نہیں اور وہ خدا کے کلام کے خلاف ہیں، تو ہمیں انہیں مسترد کرنا ہوگا۔ اگر ہم ان کی پیروی جاری رکھتے ہیں تو یہ ایک فرد کی، شیطان کی پیروی ہوگی۔ اگر کوئی مذہبی پیشوا سچائی کو مسترد کرتا اور دوسروں کو درست تحقیق کرنے سے روکتا ہے تو وہ مسیح مخالف ہے، اور ہمیں خدا کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ان کو بے نقاب اور رد کرنا چاہیے، اور نہیں کہنے کی ہمت کرنی ہے، ان کے قبضے سے چھڑانا چاہیے خود کو، سچائی کو تلاش اور قبول کر کے خدا کے نقش قدم پر چلنا چاہیے۔ یہی سچا ایمان خدا کی اطاعت اور اس کی منشا کے مطابق ہے، بالکل اسی طرح جیسے پطرس نے کہا جب اسے سردار مبلغوں اور فریسیوں نے پکڑ لیا۔ ہمیں آدمیوں کی بجائے خدا کا حکم ماننا چاہیے۔ آئیے قادر مطلق خدا کی ایک اور عبارت پڑھیں۔ خدا کے اتباع کی ایک بنیادی اہمیت یہ ہے کہ ہر چیز آج خدا کے کلام کے مطابق ہونی چاہیے، خواہ تم زندگی میں وارد ہونے کی جستجو میں ہوں یا خدا کی رضا کی تکمیل کر رہے ہوں۔ آج سب کا محور خدا کا کلام ہونا چاہیے۔ اگر تم جو راز و نیاز اور جستجو کرتے ہیں آج ان کا محور خدا کا کلام نہیں ہے، تو تم خدا کے کلام سے بیگانے ہو اور روح القدس کے عمل سے مکمل طور پر محروم۔ خدا بس ایسے انسانوں کا خواستگار ہے جو اس کے نقش قدم کی پیروی کرتے ہوں۔ تم پہلے خواہ کتنی ہی عمدگی اور خلوص سے فہم رکھتے ہو، یہ خدا کی منشا نہیں ہے، اور اگر تم ایسی چیزوں سے دستبردار نہیں ہو سکتے تو وہ تمہارے مستقبل میں قدم رکھنے میں زبردست رکاوٹ بنیں گے۔ وہ سب لوگ جو روح القدس کے نور حاضر کی پیروی کے اہل ہیں وہ خوش بخت ہیں۔ سابقہ ادوار کے لوگوں نے بھی خدا کے نقش قدم کی پیروی کی تھی، اس کے باوجود وہ اس کی آج تک پیروی نہیں کر سکے۔ یہ آخری دور کے لوگوں کی خوش بختی ہے۔ جو لوگ روح القدس کے موجودہ کام کی پیروی کر سکتے ہیں اور جو خدا کے نقش قدم کی اس طرح پیروی کے قابل ہیں کہ خدا جس طرف ان کی رہنمائی کرے وہ اس کی پیروی کرے، یہی وہ لوگ ہیں جن پر خدا کا فضل ہوتا ہے۔ جو لوگ روح القدس کے موجودہ کام کی پیروی نہیں کرتے وہ خدا کے کلام کی کارگزاری میں داخل نہیں ہوئے ہیں، اور وہ چاہے کتنا بھی کام کریں یا وہ کتنے بھی سخت مصائب سہیں یا وہ چاہے جتنی بھی بھاگ دوڑ کریں، اس میں سے کچھ بھی خدا کے لیے معنی نہیں رکھتا اور وہ ان کی توصیف نہیں کرے گا۔ روح القدس کے عمل کی پیروی کا مطلب آج خدا کی مشیت کو سمجھنا، خدا کی موجودہ ضروریات کے تناظر میں اقدام کرنا، آج کے خدا کی اتباع اور پیروی کرنے کے قابل ہونا، خدا کے تازہ ترین فرمودات کے مطابق وارد ہونا۔ صرف یہی وہ شخص ہے جو روح القدس کے عمل کی پیروی کرتا ہے اور روح القدس کے بہاؤ میں ہے۔ ایسے لوگ نہ صرف خدا کی توصیف حاصل کرنے اور خدا کے دیدار کے قابل ہیں بلکہ خدا کے تازہ ترین اعمال کی بدولت خدا کا مزاج بھی جانتے ہیں اور اس کے تازہ ترین اعمال سے انسانی تصورات اور نافرمانی اور انسان کی فطرت اور جوہر جان سکتے ہیں۔ مزید برآں وہ اپنی خدمت کے دوران اپنے مزاج میں بتدریج تبدیلی کے حصول کے قابل ہو سکتے ہیں۔ صرف یہی لوگ ایسے ہیں جو خدا کو پانے میں کامیاب ہیں اور جو واقعی سچا راستہ پا چکے ہیں۔ اب مجھے یقین ہے کہ ہم اس حوالے سے زیادہ واضح ہیں کہ خدا پر ایمان رکھنا اور اس کی پیروی کرنا، سچائی کو قبول کرنے
اور خدا کے موجودہ کام اور کلام کو قبول کرنے کے متعلق ہے۔ چاہے خدا کا کام لوگوں کے تصورات سے کتنا دور ہے یا کتنے لوگ اس کی مخالفت اور مذمت کرتے ہیں، جب تک یہی سچ ہے اور خدا کا کام ہے، ہمیں اسے قبول اور تسلیم کرنا ہے۔ صرف یہی خدا پر ایمان رکھنا اور اس کی اطاعت ہے۔ جیسا کہ وحی میں بتایا گیا، یہ وہ ہیں جو برے کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے۔ آخری ایام میں قادر مطلق خدا یہاں موجود ہے اور بہت سی سچائیاں ظاہر کر رہا ہے۔ وہ خدا کے گھر سے شروع کر کے بنی نوع انسان کو پاک کرنے اور بچانے کے لیے انصاف کا کام کرتا ہے اور ہمیں شیطانی قوتوں سے بچاتا ہے۔ یہ ناقابل چشم پوشی موقع اور بچنے اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کا واحد طریقہ ہے۔ اب پوری دنیا میں زیادہ سے زیادہ لوگ جو خدا کے ظہور کے خواہش مند ہیں، وہ قادر مطلق خدا کے کام کو آن لائن دیکھ رہے ہیں۔ وہ دیکھ چکے ہیں کہ اس کے تمام الفاظ سچ ہیں، یہ کہ وہ خدا کی آواز ہیں۔ وہ خود کو دینی پیشواؤں کے چنگل سے آزاد کر رہے ہیں، کلیسیا کے قابو سے نکل کر مینڈھے کی شادی کی دعوت میں شرکت کے لیے خدا کے حضور پیش ہیں۔ لیکن دینی دنیا میں اب بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اندھی تقلید اور اپنے دینی پیشواؤں کی پرستش کرتے ہیں، جنہیں مسیح مخالف قوت نے مجبور اور اپنی گرفت میں لے رکھا ہے۔ وہ اس بنجر زمین میں سختی سے دھنسے ہوئے ہیں، خداوند کے بادل پر آنے کے بلا جواز منتظر ہیں۔ بہت پہلے خدا کی طرف سے مسترد ہو کر وہ چلاتے اور تباہی میں اپنے دانت پیستے ہیں۔ یہ خداوند یسوع کی پیشگوئی پوری ہونا ہے کہ اور اگر اندھے کو اندھا راہ بتائے گا تو دونوں گڑھے میں گریں گے۔ وہ خدا پر ایمان رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں، مگر در حقیقت خدا کے خلاف جا کر لوگوں کی پیروی کرتے ہیں۔ خدا انہیں ایمان سے عاری سمجھتا ہے۔ خدا مقدس خدا ہے جسے برائی سے نفرت ہے اور اس کی راست بازی ناقابل مخالفت ہے۔ وہ انہیں کبھی نہیں بچائے گا جو انسانوں کی چاپلوسی میں خدا کی توہین اور مسیح مخالفین کی پیروی کرتے ہیں۔ خدا کبھی ایسوں کو نہیں بچائے گا جو سچائی سے پیار اور اسے قبول نہیں کرتے بلکہ بائبل کی اندھی تقلید کرتے ہیں۔ خدا کی منشا یہ ہے کہ لوگوں کو اس فریبی مذہبی چنگل سے آزاد کیا جائے۔ اس لیے ہم مسیح مخالف مذہبی قوتوں کی قیود کے مزید پابند نہیں، اور ہم سچائی اور خدا کے کام کی تلاش کے لیے مذہب سے باہر نکل سکتے ہیں، تاکہ خدا کے ظہور اور اس کے کام کے خیر مقدم کی ہماری امید برقرار رہے۔ آئے قادر مطلق خدا کا مزید کلام دیکھیں۔ جس چیز کو تم سراہتے ہو وہ مسیح کی عاجزی نہیں بلکہ نمایاں حیثیت کے جعلی چرواہے ہیں۔ تم مسیح کی محبت یا حکمت پسند نہیں کرتے بلکہ وہ اوباش جو دنیا کی گندگی میں ڈوب جاتے ہیں۔ تم مسیح کے درد پر ہنستے ہو جس کے پاس اپنا سر چھپانے کی کوئی جگہ نہیں ہے، لیکن تم ان لاشوں کی تعریف کرتے ہو جو چڑھاوے اینٹتی ہیں اور عیاشی کی زندگی گزارتی ہیں۔ تم مسیح کے شانہ بشانہ دکھ اٹھانے کو تیار نہیں ہو، لیکن تم خوشی سے اپنے آپ کو ان لاپرواہ مسیح دشمنوں کی باہوں میں پھینک دیتے ہو، حالانکہ وہ صرف تمہیں گوشت، الفاظ اور اختیار مہیا کرتے ہیں۔ اب بھی تمہارا دل ان کی طرف، ان کی شہرت کی طرف، ان کی حیثیت کی طرف، ان کے اثر و رسوخ کی طرف مڑتا ہے، اور پھر بھی تم ایک ایسا رویہ اختیار کرتے ہو جس سے تم کو مسیح کے کام پر یقین مشکل لگتا ہے اور تم اسے قبول کرنے کو تیار نہیں ہو۔ یہی وجہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ تم میں مسیح کو تسلیم کرنے کے ایمان کی کمی ہے۔ آج تک تم نے اس کی پیروی کی ہے، اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ تمہارے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ بلند و بانگ تصاویر کا ایک سلسلہ ہمیشہ کے لیے تمہارے دل پر چھایا ہوا ہے۔ تم ان کے کسی قول و فعل کو فراموش نہیں کر سکتے اور نہ ہی ان کے الفاظ اور ہاتھ کو۔ وہ تمہارے دل میں ہمیشہ کے لیے سب سے زیادہ اور ہمیشہ کے لیے سورما ہے، لیکن مسیح امروز کے لیے ایسا نہیں ہے۔ وہ تمہارے دل میں ہمیشہ کے لیے غیر اہم ہے اور ہمیشہ کے لیے قابل احترام نہیں ہے، کیونکہ وہ
بہت عام ہے، اس کا اثر بہت کم ہے اور وہ بلند و بانگ دعووں سے بہت دور ہے۔ بہرحال میں کہتا ہوں کہ جو لوگ حق کی قدر نہیں کرتے وہ سب کافر ہیں اور حق کے غدار ہیں۔ ایسے آدمیوں کو مسیح کی خوشنودی کبھی نہ ملے گی۔ کیا اب تم نے یہ شناخت کر لی ہے کہ تمہارے اندر کتنا کفر ہے اور مسیح کے ساتھ کتنی خیانت ہے؟ میں تجھ کو اس طرح نصیحت کرتا ہوں کہ چونکہ تو نے سچ کا راستہ اختیار کیا ہے تو پھر تو اپنے آپ کو دل سے وقف کر دے، تذبذب یا نیم دلی نہ دکھا۔ تم کو سمجھنا چاہیے کہ خدا دنیا کا نہیں ہے اور نہ ہی کسی ایک شخص کا، بلکہ ان سب کا ہے جو اس پر صحیح معنوں میں ایمان لائے ہیں، وہ سب جو اس کی عبادت کرتے ہیں اور وہ سب جو اس کے عقیدت مند اور وفادار ہیں۔ آج ہمارے پاس آپ کے لیے بس اتنا ہی ہے۔ اگر آپ آخری ایام میں خدا کے ظہور اور کام کی سچائی کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں یا آپ کوئی سوالات رکھتے ہیں تو ہم آپ کو نیچے کمنٹس کی دعوت دیتے ہیں۔ تو دوبارہ ملاقات ہوگی۔